औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक और सू मोटो नोटिस, बहुत बड़ा पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशनल आईनी अदालती तारीख़ में एक बहुत बड़ा संग मील है। ये जो 6 जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने लेटर लिखा है, पाकिस्तान की तारीख़ में सुनहरी हरूफ में लिखा जाएगा कि पाकिस्तानी कौम और कौम के लोग, चाहे वो कहीं भी सर्व कर रहे हों, वो फॉरेन सर्विसेज में है, वो आर्म्ड फोर्सेस में है, वो जुडिशरी में है, वो पॉलिटिशियन है, वो पुलिस सर्विस ऑफ पाकिस्तान में है, या वो जर्नलिस्ट हैं आपकी तरह, या आम पाकिस्तानी हैं, बिजनेस कम्युनिटी है, हर जगह कसीर तादाद उनकी है जो जिना की फ़िक्र पे हैं। और जिना की फ़िक्र क्या थी? उन्होंने कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया था हक़ पे। ये एक रिसर्जेंस हुई है, ये अंदर से एक रिटेलिएशन आई है गलत कामों के ख़िलाफ़ इंस्टीट्यूशन के अंदर से। और मैं अप्रिशिएट करता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इसका सू मोटो नोटिस लिया है। हम सब की तवक्को थी पहले दिन हो जाता और भी ज़्यादा अप्रिशिएट करते, लेकिन देर आए दुरुस्त आए। मैं कोर्ट के अंदर जो प्रोसीडिंग हुई है उस पर तो ज़्यादा बात नहीं करूँगा, वो सब जुडिस है। लेकिन एक बात आज खुश आइंद है कि चीफ जस्टिस साहब ने इसका भी इंदिया दिया है कि शायद वो अगली हियरिंग में फुल कोर्ट भी बैठाएं। सुप्रीम कोर्ट बैठी है, कौम उम्मीद लगाए बैठी है कि यहाँ से एक ऐसा फैसला आएगा कि कल को कोई भी किसी जज को थ्रेटन करने की कोशिश नहीं कर सकेगा। और मैं ये भी यहाँ पे कहना चाहता हूँ कि हर इंस्टीट्यूशन में अच्छे बुरे लोग होते हैं। तहरीक इंसाफ कभी भी ये नहीं समझती कि हम किसी भी इंस्टीट्यूशन के ख़िलाफ़ हैं, किसी इदारे के ख़िलाफ़ हैं, लेकिन इदारे शख्सियात से बनते हैं, इदारे शख्सियात से बनते हैं। शख्सियात का आज का दिया हुआ फ़ैसला, शख्सियात का आज का दिया हुआ किरदार कल को उस इदारे की तारीख़ बनता है। तो जिन जिन लोगों ने किसी भी इदारे में, जिनकी तरफ इन 6 जजेस का इशारा है, या आइंदा भी कोई इदारा, कोई शख्सियत जब कोई अमल करती है, जैसे मैं अली मोहम्मद आपके सामने खड़ा हूँ, मैं अली मोहम्मद बतौर वकील तो बात कर सकता हूँ, लेकिन जब मैं बात करूँगा बतौर तहरीक इंसाफ, तो फिर मैं रिप्रेजेंट करता हूँ इमरान खान साहब को, मैं रिप्रेजेंट करता हूँ करोड़ों पाकिस्तानियों को जो हमारे पीछे खड़े हैं। तो फिर मेरी कुछ ज़िम्मेदारी बनती है, मेरी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। इसलिए कोई भी शख्स किसी इदारे में काम कर रहा है, किसी हसास इदारे में काम कर रहा है, दिफा के इदारे में काम कर रहा है, जुडिशरी में काम कर रहा है, इंटीरियर मिनिस्ट्री में काम कर रहा है, हुकूमत के किसी और इदारे में काम कर रहा है, किसी बिजनेस एडवाइजरी कमेटी में काम कर रहा है, किसी भी इदारे में काम कर रहा है, वो जब कोई काम करता है वो ज़रूर ये सोचे कि उसके पीछे एक इदारा खड़ा है। आज उसका गलत अमल उसके इदारे की बदनामी का बायस बनेगा। तो आज हमने देखा है कि जज हजरात का जो इंटेंशन सामने नज़र आ रहा है काफ़ी क्लियर है। शायद वो चाहते हैं कि आइंदा से ये ना हो जो हुआ है, लेकिन जिन लोगों ने किया है उनसे भी पूछ होनी चाहिए। और मैं तहरीक इंसाफ की तरफ से, इमरान खान साहब की तरफ से, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तरफ से ये यकीन दहानी कराना चाहता हूँ कौम को और बिलखुसूस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कि आप जिस दौर से, जिस वक्त से इन्वेस्टिगेशन करना चाहते हैं, हम आपके साथ हैं। कोई भी गलत अमल आज हुआ है या माजी में हुआ है, गलत अमल गलत है, a wrong is a wrong, two wrongs don't make one right। इंशाल्लाह आखिरी बात, इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ गलत केसेस ख़त्म होंगे, अल्लाह करम करेगा, इंशाल्लाह कौम का मैंडेट वापस होगा। इस कौम को सलाम है जो जुल्म के माहौल में, जो जबर के माहौल में, जो फस्तायत के माहौल में निकले और उन्होंने खामोश इनकलाब लेके आ गए। वो बात जो अली मोहम्मद ने आज से 2 साल पहले इस पार्लियामान में पीछे सुप्रीम कोर्ट के जो है की थी कि 2/3 से इमरान खान साहब आएंगे, इंशाल्लाह 2/3 से ज़्यादा से वो आगे हैं माशाल्लाह। और एक बात और भी, ये जो 6 जज हजरात ने, इस नुक्ते पे ज़रूर गौर कीजिए, ये जो 6 जज हजरात ने फस्तायत की तरफ इशारा किया है, तो फिर आप मुझे बताएं उन फैसलों की क्या हैसियत रह जाती है जो इस तरह के माहौल में इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ आए हैं। इसलिए हम ये कहते हैं ये पॉलिटिकल केसेस ख़त्म करो, असीरान को रिहाई दो, उनको बाहर लेके आओ,
اور سائفر پہ پوری قوم عمران خان کی شکر گزار ہے کہ بین الاقوامی مداخلت اور سازش کے خلاف وہ مرد ہر کھڑا رہا کہ جب تک عمران خان ہے پاکستان کبھی کسی بڑی طاقت سے ڈکٹیشن نہیں لے گا. بہت شکریہ. یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے اہم ترین کیس لگا ہوا ہے. پوری قوم کی نظریں اس کیس کی طرف ہیں، اس لیے کہ 76 سال بعد اس فیصلے نے ڈٹرمن کرنا ہے کیا طاقت قانون اور انصاف کے اندر ہے یا طاقتور لوگ اور وہ ادارے اور وہ اسٹیبلشمنٹ ان قانون دانوں، قانون اور انصاف کے رکھوالوں کو وہ اپنی بندوق کی نوک کے نیچے رکھنا چاہتے ہیں یا رکھیں گے، یا یہ واقعی ٹرو سینس میں آزاد عدلیہ کہلائے گی. اگر یہ آزاد عدلیہ ہوتی تو نہ عمران خان کے اوپر قاتلانہ حملے ہوتے. اگر یہ آزاد عدلیہ ہوتی تو اس وقت عمران خان جیل میں نہ ہوتا. اگر آزاد عدلیہ ہوتی تو اس وقت عمران خان 2/3 میجارٹی کے ساتھ پرائم منسٹر ہوتا. یہ سب آپ نے دیکھ لیا. جو خط لکھا گیا ہے، سب سے پہلے تو میں ان ججز کو سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے یہ جرت کی، جنہوں نے یہ استقامت دکھائی، جن میں یہ اتنی ہمت تھی کہ انہوں نے وہ سچ لکھ دیا کہ عمران خان کو سزا دلانے کے لیے، عمران خان کے خلاف فیصلے لینے کے لیے ان ججز کے رشتہ داروں کو، برادر نسبتی کو اٹھائے گئے، ایبڈکشن کیے گئے اور ان کو الیکٹرک شاکس لگائے گئے. کچھ ججز کے گھروں میں کریکرز پھینکے گئے. کچھ ججز کو ISI اپنے دفاتر میں بلا کے ڈائریکشنز دیتی رہی کہ جناب یہ فیصلے لیں اور یہ فیصلے لے کر آ جائیں. یہ پاکستان کی تاریخ کا ایک بدنما داغ ہمیں ملنے کو ملا. مجھے بتائیں، جب آپ پوری دنیا میں یہ چہرہ پاکستان کا دکھائیں گے، مجھے بتائیں کہ کشمیر کاز کو، کشمیر کے مقدمے کو لڑنے کے لیے ہمارے پاس کیا جواز باقی رہ جائے گا؟ کیونکہ ہمارے اوپر یہ ایک الزام آئے گا کہ آپ کے منصف بھی آزاد نہیں ہیں، آپ کی اسٹیبلشمنٹ اور آپ کی انٹیلیجنس ایجنسیز فیصلے لکھواتی ہیں. جب ہمارے اوپر یہ کوسچن مارک آئے گا کہ جب ہمارے چادر اور چار دیواری کی پامالی کی جا رہی تھی، جب ہمارے بچوں کو اور ہماری خواتین کو اٹھایا جا رہا تھا، اس وقت واحد فورم انصاف کے وہ دروازے تھے جس کی طرف ہم دیکھتے تھے، مگر بدقسمتی سے وہ منصف جیل، اڈیالہ جیل میں بیٹھ کے رات کو 11 گھنٹے 12 گھنٹے بیٹھ کے رات کے 12 بجے وہ فیصلے لکھتے تھے جس میں جو پراسیکیوٹرز ہیں ان کو عمران خان کا وکیل بنا دیا جاتا تھا. آج سب سچ سب کے سامنے آ چکا ہے اور عمران خان نے ایک بات بڑی واضح طور پر بتا دی ہے کہ اس کی کوئی کسی سے ڈیل نہیں ہے. وہ انصاف اور کے دروازے کی طرف دیکھ رہا ہے اور ان منصفوں سے ہمیں توقع ہے. انشاءاللہ تعالی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سپریم کورٹ جو 15 ججز پہ مشتمل ہے، یہ پاکستان کے 25 کروڑ عوام کو انصاف دے گی. اس لیے کہ انصاف کرنے والے جو خود اپنے لیے انصاف نہیں لے سکتے، جنہوں نے 25 کروڑ عوام کے حقوق کے تحفظ کی قسم اٹھا رکھی ہے، تو وہ 25 کروڑ عوام کس کی طرف دیکھے گا؟ 25 کروڑ عوام ان کی طرف دیکھتی ہے تاکہ ان کے حقوق کا تحفظ یہ منصف کریں. تو لہٰذا آج یہ سب سے بڑی بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے. اس کے باوجود کہ ہمیں بہت شدید اختلافات ہیں جسٹس قاضی فائزہ صاحب سے، جو کہ انہوں نے ماضی قریب میں ہمارے خلاف وہ فیصلے دیے جو ناانصافی پہ مبنی تھے. اور اس کے ساتھ ہم یہ توقع رکھتے ہیں کہ آج چیف جسٹس صاحب اس کیس کے اندر فل کورٹ بنانے کا بھی حکم دیں گے، کیونکہ یہ نظام انصاف پہ حملہ ہوا ہے. اور جب نظام انصاف پہ حملہ ہو جائے تو کوئی نظام باقی نہیں رہ سکتا. اس لیے کہ نظام انصاف کے بغیر، رول آف لا اور قانون کی حکمرانی کے بغیر نہ کوئی معاشرہ ترقی کر سکتا ہے، نہ کوئی قومیں ترقی کر سکتی ہیں. اور تصدق جیلانی صاحب بڑے آنریبل چیف جسٹس تھے، مگر انہوں نے اچھا فیصلہ کیا، اپنے آپ کو الگ کر لیا، اس لیے کہ ان کے اپنے بیٹے نے بھی یہ لکھ کے دیا کہ یہ کمیشن درست نہیں ہے. اور ایک بات اور ہم یہ بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ پورے پاکستان کی جوڈیشری سے حلف نامے لیے جائیں
اور ان کو بلایا جائے کہ کس کس انٹیلیجنس ایجنسیز نے ان سے غلط کام کرائے ہیں اور کس کس کا کیا پریشر ہے. اور اسی طرح یہ بھی دیکھا جائے، اس لیے جوڈیشل کمیشن بنایا جائے کہ فارم 45 کے اندر جو فورجری کی گئی ہے، جو کٹ پتلیوں کو ہمارے اوپر مسلط کیا گیا ہے، وہ بھی جوڈیشل کمیشن کے ذریعے اس کی ڈٹرمنیشن ہونی چاہیے تاکہ جو حقیقی نمائندے ہیں وہ حق کے حکمرانی حاصل کر سکیں. بہت میں شکریہ. آ جاؤں تھوڑا 2 منٹ. آؤ. میں ادھر آ جاؤ شیخ صاحب. شروع کروں. ایاک نعبد و ایاک نستعین. آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس طریقے سے سپریم کورٹ آف پاکستان نے سو موٹو لیا ہے، یہ نظام 75 سالہ نظام، یہ زنگ آلود نظام، یہ بوسیدہ نظام اب بالکل ایکسپوز ہو چکا ہے. اور اس نظام کو گرنے کی انتظار کرو، کیونکہ 25 کروڑ عوام نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم نے اس نظام سے چھٹکارا لینا ہے. ہمارا یہ ایک سوال ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان نے جو سو موٹو لیا ہے، اس سے پہلے ایک کمیشن بنایا گیا جناب تصدق جیلانی کی سربراہی میں. اس کمیشن میں چیف جسٹس آف پاکستان اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا فیصلہ ہے. اب دیکھنا پڑے گا آئینی اور قانونی طور پر کیا چیف جسٹس آف پاکستان اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب، جنہوں نے ایگزیکٹو کو ہیڈ بنا دیا تھا، کیا وہ اس لارجر بینچ کا حصہ بن سکتے ہیں. دوسرا ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ فل کورٹ اس پہ بنایا جائے. فل کورٹ ہی اس آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی جس کو 25 کروڑ عوام دیکھ رہے ہیں، اس کو فل کورٹ کو دیکھنا چاہیے کہ آیا جو 6 ججز کا خط ہے، کیا یہ آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی پہ بہت بڑا کوشچن ہے. پوری 25 کروڑ عوام کی ڈیمانڈ ہے اور ہماری بھی یہ ڈیمانڈ ہے عدلیہ سے کہ یہ فل کورٹ بنایا جائے. اور یہ بھی دیکھا جائے کہ جو ججز پچھلے کمیشن میں موجود تھے ان کو اس لارجر بینچ میں ہونا چاہیے کہ نہیں. ہماری استدعا یہ ہے کہ یہ جو مسئلہ ہے، جو جوڈیشری کو خط لکھا گیا ہے اور جس طریقے سے جوڈیشری خطرے میں ہے، نظام عدل خطرے میں ہے، اس کے لیے فل کورٹ بنائی جائے. بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. سب سے پہلے میں اور یہ پوری قوم ان 6 ججز کو سلام پیش کرتی ہے کہ جس طرح اس ظلم و بربریت کے ماحول میں انہوں نے حق کا کلمہ بلند کیا اور آواز اٹھائی. کسی جسٹس کے لیے، کسی بھی آفیسر کے لیے، کوئی بھی کسی عہدے پہ بیٹھا ہو، بڑا مشکل ہوتا ہے کہ اس کا سٹینڈ لینا. لیکن جس طرح انہوں نے سٹینڈ لیا ہے اور اس سے پہلے چیف جسٹس آف اسلام آباد ہائی کورٹ کو آگاہ کیا، جس پر انہوں نے اپنے بھائیوں کو انصاف نہیں دیا اور توہین عدالت کی کارروائی نہیں کی. اگر آپ دوسری طرف دیکھیں تو جج زیبا چودھری کیس آپ کے سامنے ہوگا کہ جب خان صاحب نے صرف یہ کہا تھا کہ ہم کارروائی کریں گے، تو اس کے اوپر اس وقت کے چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے فوراً ہی سو موٹو لیتے ہوئے اس کے اوپر بینچ بنا کر توہین عدالت کی کارروائی کا آغاز کر دیا تھا. تو اس وقت جب لوئر جوڈیشری کا معاملہ آیا تو ایک ان کی جو نیچے ایک جج ہیں ان کے حوالے سے بات ہوئی تو انہوں نے فوراً ہی اس کے اوپر ایکشن لے لیا. تو کیوں چیف جسٹس صاحب نے اس کے اوپر ایکشن نہیں لیا؟ اور اس کے بعد انہی 6 ججز نے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس آف پاکستان کو یہی گزارش کی، لیکن اس کے اوپر بھی کوئی ایکشن نہیں لیا گیا. اور یہی بات ہم دیکھ رہے ہیں کہ اوورآل آج تک پاکستان تحریک انصاف ہو، عمران خان صاحب کے کیسز ہوں، اسی طرح سے عدالتوں کو مجبور کیا جاتا رہا. اور اس لیٹر نے عمران خان اور ہم جو ہمیشہ کہتے تھے کس طرح سے کیسز بنائے گئے ہیں اس کے اوپر مہر ثبت کر دی ہے. 300 وکلاء کے خطوط نے اور جسٹس ریٹائر تصدق گیلانی کے بیٹے وہ بھی اس میں شامل ہیں جنہوں نے یہی کہا کہ سو موٹو لیا جائے. تو ہم یہ گزارش کر رہے ہیں کہ جب 6 ججز نے لیٹر لکھ دیا تھا تو اس وقت
क्यों उस सो कॉल्ड वज़ीर आज़म को बुलाकर उसके साथ मुशावरत करके फिर उसे ये कह दिया गया था कि अदलिया आपके सामने बिछाई जाती है। रियासत के अदलिया और इंतज़ामिया दो अलग अलग सतून हैं। तो आपने देखा कि अदलिया को इंतज़ामिया के नीचे लिटाया गया। किसने लिटाया, क्यों लिटाया? और जब जस्टिस रिटायर तसद्दुक़ गिलानी ने उस कमीशन से इनकार कर दिया तो फिर सो मोटो लेते हुए बेंच कंस्टिट्यूट किया, पिक एंड चूज़ किया। हम ये मुतालबा करते हैं, एक तो फुल कोर्ट होनी चाहिए और दूसरे नंबर पर काजी फायज़ ईसा साहब और जस्टिस मंसूर साहब, ये दोनों उस सो कॉल्ड वज़ीर आज़म के साथ मुलाकात के अंदर बैठे हुए थे। फिलफौर इस बेंच से खुद को अलहदा करें। वो अपना माइंड पहले ही डिस्क्लोज कर चुके हैं, वो अपना माइंड पहले ही ज़ाहिर कर चुके हैं। सो कॉल्ड वज़ीर आज़म जो फॉर्म 45 के मुताबिक हारा हुआ शख्स है, उसके साथ मुलाकात करके। तो इसके साथ साथ हम ये भी मुतालबा करते हैं कि लाइव प्रोसीडिंग्स दिखाई जाएं ताकि पूरी कौम देखे। और तीसरा मुतालबा हम ये करते हैं कि जिन एजेंसी के एहलकारों ने धमकियां दी हैं, जिन्होंने मुदाखलत की है, उन तमाम एहलकारों को अदालत में बुलाया जाए और यहाँ पर उनसे सवालात जवाबात लिए जाएं, किए जाएं और उसके मुताबिक उनके खिलाफ एक्शन लेते हुए उनके खिलाफ कार्रवाई हो। और ये 6 जजेस नहीं हैं, ये पूरी कौम इंसाफ के लिए खड़ी है। ये पूरी कौम सुप्रीम कोर्ट की तरफ आज देख रही है। पूरी कौम आज मुतालबा कर रही है कि कौम को इंसाफ दिया जाए।